كذلك يطبع الله على قلوب الكافرين. اللہ ان کے دلوں پر مہر لگا کے ان کے دلوں کو کافر بنا دیتا ہے. یہاں سے بات چلی یہاں تک آ گئی. اب اللہ تعالیٰ کیا کریں گے؟ اب اللہ تعالیٰ دلوں کو کافر بنا دے. اب بات یہ تھی کہ بند ڈالے کافی دیر وہ دیوار رہی بندے اور اللہ کے درمیان. اصل میں دیکھا جائے تو یہ دیوار اللہ اور بندے کے درمیان ہے, کیونکہ اللہ کا جو تعلق ہے وہ دل کے ساتھ ہے. تو جب دل پہ پردہ آ گیا سمجھی اللہ اور بندے کے درمیان آ گیا. جب دل پہ بند آ گئے تو سمجھی اللہ اور بندے کے درمیان بند آ گیا. اب وہ جو بند آیا تھا تو بندہ نہ جاگا نہ ہوش کیا نہ اس نے اس کا کوئی علاج کیا. اللہ تعالیٰ نے کچھ عرصے بعد دل کو ایک سیمپ کر دیا, ویریفائیڈ کر دیا کہ یہ دل کافر ہے, یہ نہیں ماننے والا, یہ ہمیشہ انکار کرتا جا رہا ہے, یہ دل کچھ بھی قبول نہیں کر رہا.